فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعصمنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين. سورہ بنی اسرائیل ہمارے زیر مطالعہ ہے اور اس کے 6 رکوع ہم پڑھ چکے تھے. 7ویں رکوع سے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا جو قصہ قرآن حکیم میں 7 مقامات پر بیان ہوا، اب یہ 4تھا مقام ہے کہ جو اس وقت ہمارے زیر درس ہے. میں نے اس سے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ یہ معاملہ اس درجے اہم ہے، یہ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق اور خاص طور پر پھر انہیں زمین پر بھیجے جانے کے ضمن میں شیطان لعین کا کردار، اور اسی موقع پر اس نے جو مہلت طلب کی تھی اللہ تعالیٰ سے کہ اے پروردگار مجھے مہلت عطا فرما قیامت تک کے لیے، میں آدم کی ذریت میں سے بہت کم ایسے لوگ ہوں گے کہ جو تیرے دیے ہوئے رستے پر چلنے والے ہوں، اور ان میں سے اکثریت ان لوگوں کی ہوگی کہ جنہیں میں بہکا دوں گا، پھسلا دوں گا، اپنے پیچھے لگا دوں گا. اس سے پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن میں جہاں بھی قصہ آدم و ابلیس بیان ہوا ہے کوئی نہ کوئی نئی بات ہے کہ جو رکھی گئی. یہاں شیطان نے جو مہلت طلب کی تھی اور اس ضمن میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بات اسے کہی گئی کہ میرے وہ بندے کے جو واقعتاً میرے ہی بندے ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو خالص کر لیا ہے میرے لیے، ان کے اوپر تمہارا کوئی داؤ کسی قسم کا ورغلانا تمہارا ان کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگا. اور پھر الفاظ وہ استعمال کیے واستفزز من استطعت منهم بصوتك واجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الاموال والاولاد وعدهم. یہ انداز جو ہے کسی اور مقام پر نہیں ہے کہ تم اپنا ایڑی چوٹی کا زور لگا لو، ان پر اپنے مسلح جو بھی پیادے ہوتے ہیں ان کے ساتھ بھی ان کے اوپر حملہ کرو، جو سوار ہوتے ہیں گھوڑوں پر ان کے لاؤ لشکر لے کر ان پر حملہ آور ہو جاؤ، اور انہیں بڑے سب باز دکھاؤ، آئندہ کے لیے بہت حسین تمنائیں اور آرزوؤں میں اس کو مبتلا کر دو
لیکن یہ کہ بہرحال معاملہ وہی ہوگا کہ وہ لوگ کہ جنہوں نے اپنے آپ کو میرے لیے خالص کیا ہے وہ تمہارے بہکاوے میں نہیں آئیں گے۔ تو اس سے پہلے بھی جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ قصہ جو ہے قصہ آدم و ابلیس، اس میں بڑی حکمت بھی ہے، بڑی معنویت بھی ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ سوال کہ ہمیں اس دنیا میں کیوں بھیجا گیا، یہ آزمائش ہے، یہ سر اصل میں شیطانی قوتیں ہیں کہ جو گویا کہ ہر انسان کے ساتھ لگا دی گئی ہیں۔ ایک موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سوال کیا گیا تھا اور آپ نے یہ جواب دیا تھا کہ ہاں شیطان جو ہے وہ ایسا ہے کہ جو مجھ پر بھی حملہ آور ہونے کی کوشش کرتا ہے، لیکن یہ کہ میں نے اسے مسلمان کر لیا ہے، اس لیے کہ حضور نے فرمایا تھا کہ ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان مسلط کیا گیا ہے، وہ اسے ورغلاتا رہتا ہے۔ تو صحابہ نے عرض کیا تھا کہ کیا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہے؟ اس پر حضور نے جواب ارشاد فرمایا تھا کہ میں نے اسے گویا کہ اس کو قابو میں کر لیا ہے، اس کا کوئی وار جو ہے میرے اوپر کارگر نہیں جاتا۔ مدنی صورتوں میں سے صرف ایک صورت ہے سورہ بقرہ، اور اس کے بعد چھ مکی صورتیں ہیں کہ جس میں قصہ آدم ابلیس بیان ہوا۔ سورہ بقرہ ہے، اعراف، سورہ حجر، سورہ بنی اسرائیل جو چوتھا مقام ہے جس جو اب اس وقت ہمارے زیر درس ہے، اس کے بعد سورہ کہف میں یہ قصہ بیان ہوگا، پھر سورہ طہٰ میں، اور پھر سورہ صاد میں۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، اور جبکہ ہم نے کہا تھا فرشتوں کو، یاد کرو اس وقت کو کہ جبکہ ہم نے فرشتوں کو حکم دیا اسْجُدُوا لِآدَم کے سجدہ ریز ہو جاؤ آدم کے لیے، فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس لعین نے۔ اور یہ بات میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ ابلیس کا تعلق فرشتوں سے نہیں تھا، اصل یہ جنات میں سے تھا۔ سورہ کہف جو اگلی ہی صورت ہے اس میں اس بات کو بیان کر دیا گیا، کان من الجن ففسق عن امر ربی، فرشتوں کے بارے میں تو ہم یہ گمان نہیں کر سکتے کہ وہ اللہ کے حکم کی نافرمانی کریں گے، معصیت میں مبتلا ہوں گے، لیکن یہ کہ جنات جو ہیں وہ سرکش ہیں، باغی ہیں، لیکن یہ کہ ان میں سے ایک یہ تھا عزازیل، اس کا نام آتا ہے کہ جو بہت ہی عبادت گزار بھی تھا، بہت ہی جو زاہد بھی تھا، اور پھر یہ کہ اس نے اپنا مقام جو ہے گویا کہ اتنا بلند کر لیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے فرشتوں کے ملائے اسفل کی صف میں شامل کر دیا۔ لہذا جب تمام فرشتوں کو حکم دیا گیا تو امتثال امر میں گویا کہ وہ بھی از خود آ گیا، لیکن یہاں اس کی جو وہ طغیانی تھی، جو سرکشی تھی، وہ گویا کہ اس کے اندر نمایاں ہو گئی، اور وہ تکبر کے جس کے اندر وہ مبتلا تھا کہ مجھے تو آگ سے پیدا کیا گیا جو بہت ہی لطیف شے ہے، اور آدم جس کو تو نے سڑے ہوئے گارے سے، بدبودار متعفن مٹی کے گارے سے پیدا کیا، میں اس کو سجدہ نہیں کر سکتا۔ فسجدوا الا ابلیس، تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے۔ قال اسجد لمن خلقت طینا، ابلیس کا لفظ بھی نوٹ کر لیجیے، ابلس یبلیس آتا ہے مایوس ہو جانے کے لیے، ابلیس اس سے وزن ہے فعیل کا، کہ جو مستقلاً اللہ تعالیٰ کی رحمت سے بالکل مایوس ہو چکا۔ ظاہر ہے کہ اب یہ ابلیس لعین وہ ہے کہ جس نے خود اللہ سے اجازت طلب کی تھی کہ میں تو تیری آدم کی ذریت جو ہے اس کو بالکل ورغلاؤں گا اور بہکاؤں گا، اور اس کے بعد پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اسے دھتکار دیا تھا اور اس پر ملارت مسلط کر دی تھی، اس لیے کہ جس کے عزائم یہ ہوں، اور پھر اللہ نے اس نے جو شے طلب کی تھی اس کو عطا بھی کر دی، ٹھیک ہے، رب انزلنی لا یوم یبعثون، اس نے جب کہا کہ مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے دے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہلت بھی دے دی گئی، گویا کہ وہ عزازیل جو ہے اسے تو زندگی قیامت تک کی دے دی گئی، لیکن اس کی ذریت میں سے جو خواہ اس کی ذریت سلبی ہو، اس کی اپنے سلب میں سے اولاد ہو، یا ذریت معنوی کے جو انسانوں میں سے وہ ہیں جو شیطان کے نقش پا کی پیروی کرنے والے ہیں، شیطان کے ایجنٹ ہیں، شیطان کی دیا ہوا بہکاوا جو ہے اس میں گویا کہ آگے آگے چلنے والے اور لوگوں کو اپنے پیچھے لگانے والے انسانوں میں بھی ہوتے ہیں، تو ذریت سلبی یا ذریت معنوی ان دونوں کے اعتبار سے اب گویا کہ قیامت تک بھی جو اس کی ذریت ہوگی وہ یہی کام کرے گی کہ انسانوں میں سے جو بھی اللہ کے رستے پر ثابت قدم رہنا چاہیں گے انہیں پوری طرح ورغلائے گی۔ اور اللہ تعالیٰ نے تو شیطان کو بہرحال وہ صفات بھی عطا کی ہیں کہ الذی یوسوس فی صدور الناس، وہ تو انسان کے اندر جو وسوسہ اندازی بھی کر سکتا ہے، انسان کو جھوٹی تمناؤں میں مبتلا کر سکتا ہے، جس طرح حضور نے فرمایا تھا ان الشیطان یجری من الانسان مجرا الدم، شیطان جو ہے وہ تو انسان کے خون میں اس طرح دوڑتا ہے انسان کے جسم میں جس طرح تمہارا خون تمہارے جسم میں دوڑتا ہے۔ تو یہ ابلیس لعین جو ہے الا ابلیس، اور ظاہر ہے کہ اس سے یہاں آگے اس کی ذریت سلبی اور ذریت معنوی دونوں مراد ہیں۔ قال اسجد لمن خلقت طینا، اور اس پر اعتراض اس نے وہی کیا کہ کیا میں اسے سجدہ کروں کہ جسے تو نے پیدا کیا، من خلقت طینا، کارے سے، مٹی سے، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن میں بہت سے مقامات ہیں کہ جہاں وہ گارا کے جو لیس دار ہو چکا ہو، جس میں بدبو اٹھ رہی ہو، متعفن گارا، سنا ہوا گارا، یہ تمام چیزیں ہیں کہ جس کے مختلف مدارج ہیں، جس کا قرآن میں ذکر کیا گیا، یہاں لفظ تین استعمال کیا گیا، تراب کہتے ہیں مٹی کو اور تین گارے کو،
اور تین لازم ہوتا ہے وہ گارا کہ جو اب گویا کہ چپچپانے لگے, جس پر کچھ عرصہ بیت جائے اور اس کے اندر گویا کہ ایک سڑان سی پیدا ہو جائے, چپچپاہٹ اور لیس پیدا ہو جائے, فرمنٹیشن پیدا ہو جائے, اور اس کے بعد یہی گارا ہوگا جو بہت متعفن ہو جائے گا, پھر سوکھ جائے گا. سلسال ان کا الفخار, وہ ٹھیکری کا لفظ بھی قرآن میں استعمال کیا گیا آدم کی تخلیق میں. اب گویا کہ یہ بہت بڑا عرصہ ہے یا دورانیہ ہے کہ جو اس تخلیق کے اندر بیتا ہے, اور بالآخر اللہ تعالیٰ نے اس کھنکتے ہوئے گارے سے کہ جو گویا کہ سوکھ چکا تھا اور کھنکتا ہوا تھا, اس سے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کی. قال ارأیت ھذا الذی کرمت علی, اس پر شیطان نے کہا کہ بھلا دیکھو, گویا کہ اللہ تعالیٰ کو مخاطب کر رہا ہے کہ یہ کوئی غور کرو, ایک ایسی شے کہ جو انتہائی حقیر ہے, جو متعفن جو ہے, سڑے ھوئے گارے سے جسے پیدا کیا. ھذا الذی کرمت علی, اس آدم کو تو نے مجھ پر فوقیت دے دی, مجھ سے زیادہ عزت والا قرار دے دیا. نہ صرف یہ بلکہ مجھے حکم دیا یا فرشتوں کو تمام کو حکم دیا, تمام فرشتے تو اس کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے تھے, لیکن یہ کہ یہاں تو چونکہ اس کی اپنی ذات جو تھی وہ اپنے ہی حسن کا دیوانہ بنا ہوا تھا, لہٰذا اس کے اندر جو غرور اور تکبر اپنے اوپر کے درجے کو پہنچا ہوا تھا. ھذا الذی کرمت علی, اس آدم کو تو نے مجھ پر فوقیت دی ہے, مجھ پر بالا کیا. لئن اخرتنی الی یوم القیامۃ, اب ظاہر ہے کہ اس نے سجدہ نہیں کیا, فسجدوا الا ابلیس, وہ ذکر ہم پہلے پڑھ چکے, لیکن ساتھ ہی اس نے جو ہے وعدہ لے لیا کہ اے پروردگار, لئن اخرتنی الی یوم القیامہ, اگر تو مجھے مہلت دے, میرے معاملے کو مؤخر کر دے, الی یوم القیامہ, قیامت تک کے لیے, لاحتنکن ذریته الا قلیلا, تو لازماً میں اس کی ذریت میں سے معدود چند لوگوں کو چھوڑ کر تمام کو گمراہ کر دوں. اور میں نے عرض کیا تھا کہ اہتناک آتا ہے کسی شے کا دوسری شے پر پوری طرح مسلط ہو جانا, غالب آ جانا, اور اس میں خاص طور پر اہتناک الجراد الارض, جب یہ ٹڈی دل آتا ہے اور وہ پوری طرح جو ہے وہ ہر وہ سب شے جو اسے نظر آتی ہے جس میں سبز پتے ہیں, گرین لیوز ہیں, اس کو چٹ کر جاتی ہے, تو وہ پوری آبادی کے اوپر چھا جاتی ہے, تو ٹڈی دل جو ہے بالکل چھاؤ سائے کی طرح جو ہے اس کے اوپر آ جاتا ہے. یہی معاملہ شیطان کا ہے, لاحتنکن ذریته الا قلیلا, میں پوری طرح ان پر غالب آ جاؤں گا معدود چند لوگوں کو چھوڑ کر. قال اذهب فمن تبعك منهم, تو اللہ تعالیٰ نے کہا ٹھیک ہے جاؤ, یہاں گویا کہ اگر ہم یہ ترجمہ کریں ٹھیک ہے اب جاؤ, تم راندہ درگاہ ہو چکے, دفع ہو جاؤ یہاں سے. فمن تبعك منهم, اولاد آدم میں سے جو کوئی بھی تیری پیروی کرے گا, تیرے بچھلاوے میں آ جائے گا, تیرا کہنا مانے گا, تیرا اتباع کرے گا, فَإِنَّ جَهَنَّمَ جَزَاؤُكُمْ جَزَاءً مَوْفُورًا, تو اب جہنم ہے کہ جو اس کا بدلہ ہوگا, پورا پورا بدلہ جو ان کو مل کر رہے گا. اب یہاں دیکھیے جمع کا سوا ہے, صرف وہ شیطان جو ہے وہی جہنم میں نہیں ڈالا جائے گا, بلکہ وہ تمام کے جو اس کے پیروکار بن گئے. فَمَن تَبِعَكَ مِنْهُمْ, جو بھی ان میں سے تیری پیروی کرے گا, تیرے دیے ہوئے رستے کو, یا تیری جو بھی اس دنیا میں جن چیزوں کو جو تو بڑا ملمہ لگا کر جو ہے بہت چمکدار بنا دے گا اور لوگوں کو اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کرے گا, ان کے اندر جو بھی اینیمل انسٹنکٹس ہیں ان کو بھڑکانے کی کوشش کرو گے, اور اس کے نتیجے میں اگر تم کامیاب ہوگا اور تمہارے پیچھے چلنے والے جو لوگ ہوں گے, تو ان سب سے میں جہنم کو بھر دوں گا, اور یہ بدلہ ہوگا کہ جو پورا پورا ان کو مل کر رہے گا. وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ, اب یہ الفاظ نوٹ کیجئے, اور جس جس کے بارے میں تمہارے اندر ہمت ہے, تم کوشش کر سکتے ہو, جس کے بارے میں تمہارے اندر استطاعت ہے, اسے چاہو بچلا لو. استفزاز آتا ہے اصل میں وہ خاص عمل کے جس میں جب بکری کا بچہ جو ہے اس کی ولادت ہوتی ہے, تو فوراً جیسے ہی کھڑا ہوتا ہے تو لڑکھڑاتا ہے وہ, گویا کہ اب وہ اپنے آپ پر اپنے قدم پر قائم نہیں رہتا, ڈگمگانا, اور تھوڑا عرصہ اس کے اوپر بیتتا ہے کہ وہ لڑکھڑانے کے بعد بالآخر جو ہے اس کی ٹانگیں سیدھی ہو جاتی ہیں کھڑا ہو کر, اور پھر لپکتا ہے اپنے منبے کی طرف جہاں اللہ تعالیٰ نے گویا کہ بکری کے تھن میں اس کے لیے غذا رکھی ہے. تو یہ جو فیز ہے اسے کہتے ہیں استفزاز, استفزاز کہ بکری کا وہ بچہ کہ جو پوری طرح کھڑا نہیں ہو پا رہا, ڈگمگا رہا ہے, بچل رہا ہے. تو واستفزز من استطعت منہم, تو جو زور لگانا چاہتے ہو, جو ڈگمگانا چاہتے ہو, جو بچلانا چاہتے ہو, جو لڑکھڑانا چاہتے ہو, ان لوگوں میں سے جو ذریت آدم ہیں, خواہ اس میں کوشش کر لو, بصوتک, اپنی آواز کے ساتھ, واجلب علیہم بخیلک, اور لے آؤ ان کے اوپر اپنے لاؤ لشکر کے جو سوار ہوں, گھوڑوں پر سوار ہوں, ورجلک, اور وہ کہ جو تمہارے پیادے ہیں جو پیدل چل رہے ہیں, ان کے لاؤ لشکر لے کر ان پر حملہ آور ہو جاؤ, وشارکھم فی الاموال والاولاد, اور خواہ ان کے ساتھ مشارکت کرو, اور انہیں بڑے اونچے جو ہے وعدے کرو ان کی اموال اور اولاد کے حوالے سے, میں ابھی اب اس کی تفصیل عرض کروں گا آپ کے سامنے. واعدہم,
اور بڑے بڑے وعدے کرو، بڑے ان کو سبز باغ دکھاؤ۔ وما یعدہم الشیطان الا غرورا، اور شیطان کے دکھائے ہوئے سبز باغ سوائے دھوکے کے اور کچھ نہیں ہے۔ اب یہ الفاظ جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ اپنی جسے آپ کہیے جامعیت میں انتہائی جامع ہیں، اور شیطانی قوتیں جس طرح انسان پر حملہ آور ہوتی ہیں، سب سے پہلے جو اصطلاح استعمال کی گئی بصوتک، اپنی آواز کے ذریعے جسے اپنے پیچھے لگانا چاہتے ہو لگا لو۔ اب دیکھیں یہاں شیطان کی آواز ظاہر ہے کہ یہ وہ آواز نہیں ہے کہ جو ہمیں کسی شیطان مجسم کے منہ سے نکلتی ہوئی نظر آئے، لیکن ہر وہ آواز کے جو اب تمہارے اندر تمہارے جو شہوانی جذبات ہیں، جو تمہاری نفسانی خواہشات ہیں، اس کو بھڑکانے کا سبب بنتی ہے، وہ تمام آوازیں شیطانی آوازیں ہیں۔ اور اس ضمن میں خاص طور پر تمام مفسرین نے جو اشارہ کیا وہ موسیقی کی طرف اشارہ کیا، یہ کہ گویا کہ بصوتک سے مراد وہ موسیقی ہے جو تمہارے نفس کے اندر ارتعاش پیدا کرتی ہے۔ اور ظاہر ہے کہ جو عام طور پر اس سے پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ عموماً کہا جاتا ہے کہ موسیقی تمہارے روح کی غذا ہے، حالانکہ یہ روح کی غذا نہیں ہے بلکہ انسان کی نفسانی اور شہوانی خواہشات جو ہیں ان کے لیے ببند غذا ہے۔ روح کا معاملہ جو ہے اس کے بارے میں ہمیں خوب اچھی طرح معلوم ہے کہ انسان کے اندر روح جو ہے وہ سعادت ہے، وہ ایک نیک بختی کی علامت ہے، اور اس کی غذا بدرجہ اتم قرآن حکیم، آیات خدا قرآنیہ، آیات کتاب الہیہ ہیں، جیسا کہ قرآن حکیم میں فرمایا گیا وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى عَيُونَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ، اور جب وہ سنتے ہیں اس کلام کے جو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا تو گویا کہ ان کے ایمان کے جذبات میں اضافہ ہوتا ہے، ان کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلتے ہیں۔ اب یہ روح کے اندر اگر ارتقاء ہوگا، روحانی جذبات اگر انسان کی جلا پائیں گے، تو اس کے اندر خدا خوفی پیدا ہوگی۔ یہ تو نہیں ہوگا کہ معاملہ جو ہے اس کے اندر نفسانی خواہشات جو انگڑائیاں لے کر اٹھ کھڑے ہوں۔ تو یہاں بصوتک سے مراد ہر وہ آواز جو انسان کے شہوانی جذبات کو انگیخت کرنے والی ہے، اس میں ٹاپ پر یہ میوزک ہے۔ اسی طرح بے حیائی کی گفتگو ہے، اور آج سے ممکن ہے کہ پچاس برس پہلے، یا بلکہ اس سے بھی کم سمجھ لیجئے 20-25 برس پہلے، اب تو ہم میں سے ہر شخص کے پاس جو ہے وہ موبائل فون موجود ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ بہت بڑا ذریعہ ہے یہ تشیع الفاحشہ کا، فحش باتوں کو ایک دوسرے تک پہنچانے کا، کہ آپ تک اگر کسی کا کوئی فحش میسج آیا اور آپ نے اپنے دوسرے دوستوں کو اس کو فارورڈ کر دیا، تو گویا کہ اس بے حیائی کے کام کو پھیلانے میں ایک پارٹی آپ بھی بن گئے۔ اب وہ اصل میں اگرچہ آواز نہیں ہے، وہ لکھا ہوا ایک میسج ہے، لیکن یہ تمام چیزیں اسی ذیل میں آ جاتے ہیں۔ وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ، وہ گفتگو کا جو انسان کے اندر شہوانی انگیخت پیدا کرے، اسی طرح موسیقی اور وہ شے جو انسان کے نفس کے اندر ایک ارتعاش پیدا کر دے، بصوتک و اجلب علیہم بخیلک و رجلک و شارکم فی الاموال والاولاد، اور پھر یہ کہ ان کے اوپر حملہ آور ہو، جس طرح کوئی بہت ہی بڑا بادشاہ ہو، بڑا طاقتور، اس کے پاس جو ہے لشکر موجود ہو، جس کے اندر بہت سے جو ہے وہ سوار بھی ہوں گھوڑوں کے اوپر اور پیادہ بھی ہوں، اور وہ کسی دوسرے قبیلے کے اوپر حملہ آور ہو رہا ہو، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم اپنے پورے لاؤ لشکر سمیت بھی اگر ان کے اوپر حملہ آور ہو جاؤ اور ان کو پوری کوشش کر لو اپنے بہکاوے میں لانے کی اور رلانے کی اور ڈگمگانے کی، لڑکھڑانے کی، تو معاملہ کیا ہوگا، وما یعدہم الشیطان الا غرورا، جو بھی شیطان کا دکھایا ہوا رستہ ہے سوائے دھوکے کے اور کچھ نہیں۔ شہوانی لذات جو انسان کے اندر موجود ہے اس کو تو انگیخت کر دے گا، لیکن نتیجہ کیا ہوگا کہ کچھ عرصے کے بعد ہی انسان کو معلوم ہو جائے، آخر ضمیر نامی شے بھی تو موجود ہے نا، کسی گناہ کا اس نے ارتکاب کیا، کہیں جذبات کے اندر طوفان آیا، ایک ریلا آیا، اور اس کے بعد اندر وہی ضمیر ہے کہ جو پھر اس کو چٹکیاں بھرے گا کہ سوائے اس کے تھوڑی وقتی لذت ہی کہ جو ہم نے حاصل کر لی، خواہ اس بے حیائی کے میسج کے ذریعے، خواہ کسی اور ذریعے سے، لیکن یہ کہ اس کے اندر کوئی جسے آپ کہیے ثبات تو نہیں ہے سوائے دھوکے کے اور کچھ نہیں۔ لیکن پھر بہرحال شیطان اپنے اس حملے کے اندر جو ہے وہ پوری طرح کامیاب ہو گیا، وہ اجلب علیہم بخیلک و رجلک و شارکہم فی الاموال والاولاد، اور اسی طرح انسان کو جو ہے وہ اس حد تک پہنچا دینا کہ مشارکت اختیار کر لینا شیطان کی اور جھوٹے خداؤں کی اموال اور اولاد کے اندر، اور یہ معاملہ تھا وہ کہا کرتے تھے مشرکین عرب، اور آج بھی بہرحال اس قسم کے شرک تو موجود ہے، اور لوگ جاتے ہیں جس کے ہاں کوئی اولاد نرینہ نہ ہو رہی ہو، کہیں چلا گیا کسی قبر پر جا کر اس نے جو ہے کہیں دعائی دی، اس صاحب قبر سے جو ہے مدد طلب کر لی، اور اللہ تعالیٰ نے فرض کیجیے اسے اولاد نرینہ عطا فرما دی، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، منسوب کرے گا اس طرف کہ فلاں درگاہ پر میں گیا تھا، فلاں عرس میں میں شریک ہوئی تھی، فلاں کا یہ معاملہ تھا، فلاں پیر کے پاس میں گئی تھی، اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے کہے گی تو یہی، لیکن یہ کہ اصل میں نتیجہ کیا ہے کہ اس کے اندر جو عقیدہ ہے اس کے اندر وہ شیطان آمیزش کر چکا ہے۔
یہی معاملہ ان کے اموال کے اندر بھی تھا. وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ وَعِدْهُمْ, اور ساجھا کرو اس میں, مشارکت کرو اس میں ان کے اموال میں بھی اور ان کی اولاد میں بھی. وَعِدْهُمْ, اور انہیں بڑے سب باغ دکھاؤ. یہ وہی بات ہے جو سورہ حدید کے اندر, جو ہمارے منتخب نصاب کا بڑا جامع درس ہے. وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ حَتَّى جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ وَغَرَّكُمْ بِاللَّهِ الْغُرُورُ. اصل معاملہ کیا تھا کہ دنیا میں تو تم مسلمان سمجھے گئے تھے, لیکن یہ کہ یہاں اپنے آپ کو تم نے فتنے میں مبتلا کر دیا. اموال اور اولاد, جس کو قرآن حکیم بھی فتنہ قرار دیتا ہے, انما اموالکم واولادکم فتنہ, اس امتحان کے اندر تم ناکام ہو گئے. اولاد کے بہتر مستقبل کے لیے تم نے حرام کو اپنے مال میں کمائی کا ذریعہ بنایا, اور بیویوں کی فرمائشیں ہیں اور اپنا جو بھی دنیاوی سٹیٹس ہے اسے اوپر سے اوپر کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی شریعت کے احکامات کو پاؤں تلے رونتے رہے, تو فتنہ جو ہے تمہارے اموال اور تمہارے اولاد ہیں. وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ, اصل ظلم تو تم نے اپنے آپ خود کیا ہے, اپنے آپ کو فتنے میں مبتلا کیا. وَتَرَبَّصْتُمْ وَارْتَبْتُمْ, گو مگو کی کیفیت میں رہے, شک و شبے میں مبتلا ہو گئے. وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِي, اور تمہیں جو ہے بہت ہی جھوٹی تمنائیں ہیں, حسین آرزوئیں ہیں, اس کے اندر تم مبتلا ہو گئے. وَغَرَّكُمْ بِاللَّهِ الْغُرُورُ, اور آخر میں کیا فرمایا گیا, اور تمہیں بڑے دھوکے میں رکھا اس بڑے دھوکے باز نے. یہ وہی اصل میں, وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا, شیطان کی جو بھی سبز باغ دکھانا ہے مستقبل کے بارے میں, جو ہے حسین آرزوؤں میں مبتلا کر دینا انسان کو. ابھی تو بڑا وقت پڑا ہے, ابھی تو عین جوانی ہے, یہ وقت ہے کمانے کا, حرام حلال جائز ناجائز کسی نہ کسی طریقے سے اکٹھا کرو, باقی جب یہ عمر گزر جائے گی اور آخری وقت آ جائے گا, بڑھاپا شروع ہو جائے گا, تو اللہ اللہ کر لینا. دیکھو اور کتنے لوگ ہیں جنہوں نے جوانی میں سب کچھ کیا, لیکن اب جو ہے ان کے ہاتھ میں تسبیح نظر آ رہی ہے اور ان کے اندر تک, تو یہ معاملہ تمہارے ساتھ بھی ہو جائے گا. اب یہ وہ جھوٹے وعدے ہیں جو شیطان دکھاتا ہے, اور انسان کے اوپر کسی نہ کسی درجے میں وہ حملہ آور ہوتا ہے. پھر یہ کہ ابھی تو بہرحال تمہارا گھر بڑا پڑا ہے, بیوی بچے ہیں, بچیاں ہیں, ان کی شادیاں کرنی ہیں, کہاں سے لاؤ گے؟ کم سے کم جو تقاضا ہے بچیوں کو اپنے گھر سے رخصت کرنے کے علاوہ, اس کے لیے تو کم سے کم تمہیں بندوبست کرنا چاہیے. لہٰذا ابھی جو ہے تمہیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں, کہ آج جب کہ شیطان اسے اس دھوکے میں مبتلا کیے ہوئے, اور اس کی قضا جو ہے عین اس کے سر کے اوپر تلوار کی طرح مسلط ہو, اور اس کو جو ہے گویا کہ اس کا, جسے آپ کا یہ توبہ کا موقع بھی اسے فراہم نہ ہو سکے. وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا, اور سوائے غرور, سوائے شیطان جو ہے اس کے جو بھی وعدے ہیں سوائے دھوکے کے اور کچھ نہیں. یہ الگ بات ہے کہ قرآن حکیم میں اس دنیا کی زندگی کو بھی دھوکہ ہی قرار دیا گیا. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, یہ دنیا کی زندگی, خاص طور پر یہاں اس کی جو ظاہری چمک دمک ہے, یہاں جو اس کے اندر ایک بہت ہی, جسے آپ کہیے, دل لبھا دینے والی کیفیت ہے, قرآن کہتا ہے سوائے دھوکے کے سامان کے کچھ نہیں. اور اس کا تجربہ آج بھی آپ کر سکتے ہیں کسی ایسے شخص کی, کہ جو بہت مرفع الحال ہے, ملین نہیں بلکہ بلینئر ہے, اس سے جا کر پوچھئے کہ جو کچھ تمہارے پاس ہے کیا ہے. وہ تو سوائے یہ کہ اپنے اس سٹیٹس کو بلند کرتے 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 دوسروں سے مسابقت میں وہ اس مقام تک پہنچ گیا, لیکن فرسٹریشنز ہیں اور اس کے اندر مایوسیاں ہیں, راتوں کی نیندیں اچاٹ ہو گئی ہیں, سلیپنگ پل جب تک نہ لے لیں تو نیند نہیں آتی. یہ تمام کیفیات ان لوگوں کے ساتھ ہے جو دنیا میں گویا کہ بڑی چمک دمک والی اور بہت ہی, جسے آپ کا یہ مرفع الحال زندگی بسر کر رہے ہیں. تو عمل حیات الدنیا الا متاع الغرور, دنیا کی زندگی سوائے دھوکے کے سامان کے کچھ نہیں. لیکن اپنے اصل کے اعتبار سے دنیا کی زندگی بہت بڑی حقیقت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد آپ نے سنا ہوا, پھر ذہن میں تازہ کر لیجئے. الدنیا مزرعۃ الآخرہ, یہ مہلت عمر جو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں عطا فرمائی ہے, یہ اصل میں بنیاد بنے گی آخرت کی. یہ دنیا وہ کھیت ہے کہ جہاں تمہیں محنت کرنی ہے, کوشش کرنی ہے, گوڈی کرنی ہے, یہ اعمال صالحہ ہیں, تواصب الحق ہے, حق کے علم بردار بر کے کھڑے ہونا ہے. یہ دنیا اصل میں وہ کھیتی فراہم کر رہی ہے جہاں تمہاری محنت ہوگی, تو آخرت جو ہے وہاں تمہیں, وہاں اس کی جو ہے فصل ملے گی, وہاں اس کے ثمرات اور اس کے جو بھی تمہارے اللہ تعالیٰ کا فضل و عنایات وہاں حاصل ہوگا. اب دنیا مزرعۃ الآخرہ, اپنی اصل کے اعتبار سے یہ مہلت زندگی جو اللہ نے دی ہے, دنیا بہت بڑی نعمت ہے. ایک ایک لمحہ جو آپ کا گزر رہا ہے گویا کہ یہ آپ کے لیے اللہ کا دیا ہوا ایک ایسٹ تھا. یہ الگ بات ہے کہ ہم اسے جو ہے فضول وقت کے اندر گزار دیں, صرف ٹائم جو ہے اس کو پاس کر رہے ہوں, لغویات کے اندر مبتلا ہو جائیں, جبکہ ایک ایک لمحہ اگر ہم اللہ کی اطاعت میں اور نیک کاموں کے اندر, قرآن حکیم کو سمجھنے سمجھانے کے لیے, اور یہ تمام چیزیں جو ہمارے دین کے تقاضے ہیں, اس میں اگر بسر کرتے ہیں, تو وہی تمام لمحات جو ہے امر ہو جائیں گے.
تو اب دنیا مزرعۃ الآخرہ، اس حوالے سے تو دنیا جو ہے بہت بڑی حقیقت ہے کہ آخرت کی لامتناہی زندگی کی بنیاد اس دنیا کی محنت پر ہے، لیکن اپنی ظاہری چمک دمک کے اعتبار سے اور اپنی جو بھی اس کے اندر ایک اٹریکشن ہے، جو بھی اس کا رنگ روپ ہے، انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لھا لنبلوہم ایہم احسن عملا، سورہ کہف کے جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجالی فتنے سے اگر بچنا چاہتے ہو اس سورہ مبارکہ کا مراقبہ کیا کرو، اگرچہ حضور نے مراقبہ کا لفظ استعمال نہیں کیا، اس کی تلاوت کرو، لیکن یہ کہ جب عرب تلاوت کرے گا تو اس کے لیے تو کسی شے کی عربی زبان، اس کی گرامر کی ضرورت نہیں، اسے تو معلوم ہے، ہماری چونکہ زبان عربی نہیں ہے، لہٰذا اس کا مراقبہ، میں نے کہا کہ اس پر غور و فکر کرنا اور اس کو سمجھ کر پڑھنا، اس میں حضور فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فتنہ دجال سے اس شخص کو محفوظ رکھے گا جو سورہ جمعہ کی ہر جمعہ تلاوت کرتا ہے، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا اس کو خوب سوچ سمجھ کر اور مراقبی کے ساتھ پڑھتا ہے۔ تو عمل حیات دنیا اللہ متاع الغرور، اور وہی غرور کا لفظ جو یہاں آیا، وما یعدہم الشیطان الا غرورا، ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، یقیناً میرے بندے تو وہ ہیں، گویا کہ میرے خالص بندے جنہوں نے اپنے آپ کو خالص کر لیا میرے لیے، اور یہ بڑا اس کے اندر ایک جسے آپ کہیے میٹھا انداز ہے، میرے بندے جو مجھ پر ایمان لا چکے ہیں۔ قرآن حکیم میں مکی صورتوں میں یہ بات بھی آپ میں سے بہت سے حضرات کے علم میں ہوگی کہ کہیں یا ایھا الذین آمنو کے الفاظ نہیں آئے، یہ تو مدنی صورتیں ہیں کہ جہاں گویا کہ اب ایک امت تشکیل پا چکی ہے۔ مکی دور جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، تو وہاں تو وہ امت جو ہے ابھی پروان چڑھ رہی تھی، ایک سے دو ہوئے، دو سے چار ہوئے، چار سے آٹھ ہوئے، بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ تقریباً سن دس نبوی تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والوں کی تعداد جو ہے 100-150 سے زائد نہیں تھی، حالانکہ 10 سال کی محنت شاقہ ہے جو حضور کی ہوئی، لیکن آپ پر ایمان لانے والے کتنے تھے، معدود چند دو۔ یہ تو اصل میں بعد میں جب ہجرت فرما کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے آئے ہیں تو اب معاملہ ہوا ہے، پھر گویا کہ آپ جو ہے بے تاج بادشاہ کی حیثیت سے مدینہ میں داخل ہوئے ہیں، اور ایک بہت بڑی کمیونٹی تھی جو ان لوگوں کے دعوت ایمان پر جو حضور نے اپنے نقبا بھیجے تھے ان کے رد عمل میں وہ ایمان لا چکے تھے۔ تو ان عبادی لیس لک، یہ عباد کا لفظ جو ہے خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو مکی دور میں ایمان لا چکے ہوں، یا ایھا الذین آمنو کے الفاظ نہیں ملیں گے، قل لعبادی الذین آمنو، اے نبی کہہ دیجئے ان لوگوں سے، میرے ان بندوں سے کہ جو مجھ پر ایمان لا چکے ہیں، وہاں بھی بہت ہی میٹھا انداز ہے، میرے وہ بندے جو مجھ پر ایمان کے دعوے دار ہیں، جو ایمان کے تقاضوں کو ادا کر رہے ہیں، وہی انداز یہاں اختیار کیا گیا، ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، یقیناً میرے بندے تو وہ ہیں کہ جن پر تیرا کوئی زور نہیں چل سکے گا، خواہ اپنے پیادوں کے ساتھ، خواہ اپنے سواروں کے ساتھ، اپنی آواز کے ساتھ، جیسے چاہو ان پر حملہ کر لو، لیکن یہ کہ ان پر تمہارا کوئی زور نہیں چل سکے گا جنہوں نے واقعتاً اپنے آپ کو میرے لیے، میرے دین کے لیے خالص کر دیا، وَكَفَى بِرَبِّكَ وَكِيلًا، اس لیے کہ ان کا رب ہی ہے کہ جو ان کا سب سے بڑا کارساز ہے۔ ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد اور استعانت کے بغیر تو ہم صراط مستقیم پر بھی نہیں رہ سکتے، اور یہ وہ بڑی حقیقت ہے جو سورہ فاتحہ میں بیان کی گئی، اِیَّاكَ نَعْبُدُ وَإِیَّاكَ نَسْتَعِينُ، اے پروردگار ہم صرف تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور کریں گے، کرنا چاہتے ہیں، ہم صراط مستقیم پر رہنا چاہتے ہیں، وَإِیَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور صرف تجھ ہی سے اس زمن میں مدد کے طالب ہیں، اس لیے کہ شیطان کے حملے بڑے زوراور ہیں، اور شیطان جو ہے مختلف روپ میں حملہ کرتا ہے، کسی شخص کو، جس طرح والد المعتبر رحمہ اللہ یہ بیان کیا کرتے تھے، کسی شخص کو شیطان نے تہجد کے وقت تو اٹھا دیا، تہجد کی نماز اس نے ادا کی، لیکن یہ کہ فرض نماز سے بالکل غافل ہے۔ اب وہ شے کہ جو دین میں عماد ہے، الصلاۃ عماد الدین، جو دین کا سب سے بڑا ستون ہے، اس سے تمہیں غافل کر دیا کہ میں تو صبح اٹھ کے یہ تہجد پڑھا کرتا ہوں، میں تو رات کی تنہائی میں اپنے رب کو یاد کر لیتا ہوں، واقعی نماز پنج وقتہ، یہ کمیونٹی آپ کو، یہ طبقہ اپنے معاشرے میں ملے گا۔ اب یہ شیطان کا بہت بڑا دھوکہ ہے کہ ایک فرض بات سے آپ کو غافل کر دیا، اور ایک چھوٹی بات جو فرض نہیں ہے، جسے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، اس فرض کے ساتھ اگر یہ ہوگی تو بہت اونچا مقام ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو امتیازی اور خصوصی مقام تھا، تو اس میں تو حضور پر وہ تہجد اور رات کی نماز فرض کرتی ہے، فتحجد بھی نافلہ تلق، اے نبی آپ کو تو یہ تہجد ادا کرنی ہے اس قرآن کے ذریعے، اور ظاہر ہے کہ تہجد میں ہوتا کیا ہے، سب سے بڑھ کر انسان کا قیام ہے، قیام میں اللہ کا کلام جو ہے گویا کہ اللہ کو سنا رہے، اور اس میں انسان کو جو لذت حاصل ہو رہی ہے، جو اس کے اندر چاشنی ہے، وہ اپنی جگہ بہت اہم ہے۔
تو فرضوں کے ساتھ اگر اس شے کو اگر آپ گویا کے ساتھ شامل کریں گے تو یقیناً وہ مقام ہے، لیکن یہ کہ اس کو اگر آپ اس پر کاربند ہو گئے، فرائض سے غافل ہو گئے۔ اسی طرح کوئی شخص فرض کیجئے کہ صدقہ و خیرات جو ہے ٹھیک ہے، خدمت خلق کے لیے دے رہا ہے، لیکن زکوٰۃ ادا نہیں کر رہا، زکوٰۃ کے لیے اس نے کوئی نظام ہی اپنا نہیں بنایا کہ اپنا حساب کتاب رکھ سکے کہ میرا کتنا ایسٹ ہے، کتنے کے اوپر ایک سال گزر چکا ہے اور کتنی زکوٰۃ میرے ذمہ واجب الادا ہے، لیکن یہ کہ خدمت خلق نہیں صرف کر رہا ہے۔ اب یہ ہے اصل میں وہ شیطان کے دھوکے کہ کسی نفل عبادت میں انسان کو مبتلا کر کے یا اس کے اندر جو ہے گویا کہ وہاں تک پہنچا کر کسی فرض سے غافل کر دیا، یہ بھی شیطان کا حملہ ہے۔ اب اسی طرح شیطان جو ہے مختلف انداز سے انسانوں کے اوپر حملہ آور ہوتا ہے، جس کے لیے یہ انداز اختیار کیا گیا، وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ وَأَجْلِبْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ وَعِدْهُمْ، اور آگے کیا فرمایا، اِنَّ عِبَادِي لَيْسَ لَكَ عَلَيْهِمْ سُلْطَان، یقیناً میرے خاص بندے جو ہیں ان پر تیرا کوئی وار کارگر نہیں ہوگا، ان پر تجھے کوئی زور اللہ نے نہیں دیا، کوئی اختیار نہیں دیا، وَكَفَى بِرَبِّكَ وَكِيلًا، اور تیرا رب ہی کافی ہے ان لوگوں کے لیے بطور کارساز۔ تو استعانت صرف اللہ سے اور صراط مستقیم پر کھڑے رہنے کی ایک ثابت قدمی، یہ سب سے بڑی مدد ہے کہ جو ہمیں اللہ سے مانگنی چاہیے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے پروردگار ہم صرف تیری ہی بندے بننا چاہتے ہیں، تیری ہی بندگی اختیار کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ کام جو ہے یقیناً بڑا مشکل ہے، لہٰذا تیری ہی طرف سے ہمیں تائید اور نصرت اور مدد حاصل ہوگی تو ہم صراط مستقیم پر ثابت قدم رہ سکیں گے۔ ربکم الذی یسجی لکم الفلک فی البحر، اب دیکھیے مکی صورتوں کا یہ انداز جو ہے فطرت کے بالکل قریب ہو کر بات کی گئی، یہ ہواؤں کا چلنا ہے، بادلوں کا ایک علاقے سے دوسرے علاقے تک سفر کرنا ہے، پھر بادلوں سے پانی بارش کا برسنا ہے، یہ تمام چیزیں وہ ہیں جو ان کے عام مشاہدے کی چیزیں تھیں، لہذا فرمایا گیا ربکم الذی یسجی لکم الفلک فی البحر، تمہارا رب تو وہ ہے کہ جو تمہاری ان بادبانی جہازوں کو یا تمہاری کشتیوں کو سمندر میں چلاتا ہے۔ یہاں بھی نوٹ کیجئے کہ سمندر میں چلانے کے لیے اصل قوت جو درکار ہے وہ کس شے کی ہے، وہ ہوا کی قوت ہے، اگر ہوا چلے گی تو وہ بادبان جو ہیں جو اس نے آپ نے اپنے مستول کے اوپر بڑے اونچے اونچے بادبان جسے کہا بھی گیا کل اعلام کے، سمندر میں وہ جہاز بھی ہوتے ہیں جو دور سے چٹانوں کی ماننے نظر آتے، اس دور میں بھی موجود تھے، اور ظاہر ہے کہ اور کوئی قوت تھی نہیں، نہ کوئی بھاپ کی اسٹیم کی قوت تھی، نہ کوئی آپ کے پاس ڈیزل کا یہ جو بھی یہ ہے اس قسم کی کوئی قوت تھی، نہ اٹامک انرجی تھی، لیکن اس سب کے ایک شے تھی کہ جو انہیں ان کی منزل کی طرف رواں دوا رکھنے والی تھی، وہ اللہ کے حکم سے اس ہوا کا چلنا۔ تو قرآن حکیم میں کہا گیا اس بات کو بطور دلیل کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ اگر ہوا کو حکم دے دے اور وہ رک جائے، تمہاری تمام کشتیاں اور تمہارے بحری بیڑے جو ہے وہ ساکت و سامت رہ جائیں گے، کون سی قوت ہوگی کہ جو تو نے ان کی منزل کی طرف یا واپس اپنی اسی جہاں سے وہ چلے تھے وہاں تک واپس پہنچا دے۔ تو ربکم الذی یسجی لکم الفلک فی البحر، یہ ہواؤں کا چلنا کیسے ہو رہا ہے، یہ باد سازگار ہے جو تمہارے بیڑے کو لیے ہوئے کشا کشا اپنی منزل کی طرف جا رہی ہے، اور کس لیے، لتبتغوا من فضلہ، تاکہ اللہ کے فضل میں سے تم تلاش کر سکو۔ یہ ذریعہ معاش تھا، سمندر کے ذریعے سفر کرتے تھے اور یہاں سے اپنے اس جو بھی ان کا بادبانی جہاز ہوتا تھا اس میں مال لادا اور لے کر آگے روانہ ہو گئے، اگر یہ باد سازگار جو ہے وہ گویا کہ انہیں فراہم نہ ہو اور اس کے بل بوتے پر ان کا بیڑا آگے نہ جل رہا ہو تو کیسے وہاں تک پہنچیں گے۔ تو تمہارا رب تو وہ ہے، ربکم الذی یسجی لکم الفلک فی البحر لتبتغوا من فضلہ، جو تمہارے ان سمندری بیڑوں کو اور تمہاری کشتیوں کو سمندر کی سینے کے اوپر رواں دواں رکھے ہوئے ہوا کے سہارے آگے چل رہے ہیں تاکہ اللہ کا فضل تلاش کر سکو، تاکہ اپنی روزی کا معاش کا بندوبست کر سکو۔ انہ کان بکم رحیما، یقین وہ تو تمہارے حق میں انتہائی رحیم ہے۔ اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اسی رب کا اگر حکم ہو اور ہوائیں اگر تھم جائیں، جس طرح قرآن میں یہ اسلوب استعمال کیا گیا کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو تمہارے اوپر ہمیشہ کے لیے دن یا رات کو مسلط کر دے، تو پھر کون سی قوت ہوگی کہ جو تمہارے لیے دن کو رات میں تبدیل کر دے یا رات کو دن میں تبدیل کر دے۔ ظاہر ہے اللہ تعالیٰ اگر حکم دے تو زمین بھی وہیں ٹھہر جائے، سورج بھی وہیں ٹھہر جائے، تو جو حصے اس وقت سورج کے سامنے ہیں وہاں تو اب دن ہے، جب تک یہ چیزیں موو نہیں کریں گی وہ رات تو نہیں آ سکتی، اور جو حصہ زمین کا وہ گویا کہ سورج سے پرلی طرف وہاں رات آ گئی۔ اللہ کا حکم تو گویا کہ اللہ تو ہر شے پر قادر ہے، وہ اگر چاہے تو اس پر گویا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ تمہارے اوپر دن ہو اور وہ قیامت تک دن ہی رہے، اور رات ہو وہ قیامت تک رات ہی رہے، ہر شے جو ہے ساکت و ثابت ہو جائے۔ وہی انداز یہاں اختیار کیا گیا، اللہ تعالیٰ چاہے تو اس ہوا کو روک سکتا ہے اور تمہارے تمام سمندری بیڑے جو ہیں وہ بالکل وہیں کے وہیں کھڑے رہ جائیں۔ انہ کان بکم رحیما، لیکن اللہ تعالیٰ تم پر بڑا رحم کرنے والا ہے۔ وہ جو فرمایا گیا نا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں،
اگر دنیا ما فیہا، یہاں کتنے کتنے بڑے سرکش ہیں، باغی ہیں، اللہ کے شیطان کے پیروکار ہیں، شیطانی ایجنٹ ہیں، لیکن یہ کہ دنیا کی یہاں کی جو بھی نعمتیں انہیں بھی حاصل ہو رہی ہیں، تو یہاں ہمیں اصل میں گویا کہ کلید فراہم کرتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث، اگر دنیا و ما فیہا اور اس میں جو کچھ بھی ہے، یہ تمام چیزیں اللہ کی نگاہ میں ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی، تو اللہ تعالیٰ کسی کافر اور مشرق اور فاسق و فاجر بدکار کو یہاں سے ایک گھونٹ پانی عطا نہ کرتا. یہ تمام چیزیں سب کے لیے، بلکہ یہاں معاملہ تو بالکل برعکس ہے. الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، یہاں جو باغی اور سرکش ہیں ان کے لیے دنیا کی تمام نعمتیں گویا کہ آغوش واہ ہیں، وہ تو ہر سہولت ہر نعمت انہیں حاصل ہے، اور جنت کے مزے گویا کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں دنیا ہی کو انہوں نے اپنے لیے جنت بنا دیا. ہر قسم کی جو ہے ان کے یہاں سہولت ہے، ہر قسم کی عیاشی اور سب کچھ، ان کے محلہ جو ان تمام چیزوں سے بھرے پڑے ہیں. لیکن بندہ مومن جو ہے اس کے لیے پابندیاں ہیں، یہاں نہیں جا سکتے، یہ حرام ہے، یہ ناجائز ہے، یہ مکروہ ہے، اس سے اللہ نے منع کر دیا، اس سے اللہ کے رسول نے منع کر دیا. گویا کہ مومن کے لیے اللہ تعالیٰ اس دنیا کو ایک قید خانہ قرار دے رہے ہیں، اگرچہ قول رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ظاہر ہے کہ تائید ہو رہی ہے اسی بات کی. اس دنیا میں تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے ساتھ جو حق پر ہیں، حق کے علم بردار ہیں، حق پر چلنے والے ہیں، یہ نہیں ہوتا کہ دنیا اپنی تمام نعمتوں کے ساتھ ان کے اوپر گویا کہ قربان کر دی گئی ہو، نہیں، ان کے لیے معاملات بڑے سخت کر دیے جاتے ہیں. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، یہ تو سنگھائے میل ہیں اس رستے کے، جو وہ صراط مستقیم ہے اس کے سنگھائے میل ہیں، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں آزمائے گا، تمہیں جو ہے خوف میں مبتلا کرے گا، اور تمہیں جو ہے اپنی جانوں کا اور اپنے مالوں کی قربانی جو ہے اس کا نقصان بھی برداشت کرنا پڑے گا، سب کچھ ہوتا ہے، اس سے کہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے وہ آزماتا ہے. تو الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، یہ دنیا جو ہے یہ مومن کے لیے تو قید خانہ ہے، پابندیاں ہیں کہ جس کے اندر ایک مومن اسیر ہے، لیکن یہ کہ جنت جو ہے یہ بنا دی گئی ان کافروں کے لیے، یہاں کی تمام نعمتیں گویا کہ ان کے لیے روا ہیں. تو ربکم الذی یسجی لکم الفلک فی البحر لتبتغوا من فضلہ انہ کان بکم رحیما، یقیناً وہ رب جو ہے تمہارے لیے بڑا رحیم ہے. وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَرِّ ظَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ، اور جب تم میں سے کسی پر کوئی آفت آتی ہے، جبکہ وہ حالت سفر میں ہو، سمندر میں، فی البحر، کہیں کشتی میں جا رہے ہو، کسی ایک جگہ سے دوسری جگہ نقل مکانی کر رہے ہو، ظل من تدعون الا ایاہ، تو سوائے ایک اللہ کے جس جس کو تم پکارتے ہو ہر شے تمہیں بھول جاتی ہے. اب یہ ہے اصل میں جسے قرآن بہت بڑی دلیل کے طور پر پیش کرتا ہے کہ تمہاری فطرت میں توحید موجود ہے. جب بھی کوئی بڑا مشکل وقت آتا ہے تو تمہیں اپنا کوئی دیوی یا دیوتا یاد نہیں آتا، صرف ایک اللہ کو پکارتے ہو. اور حضرت عکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ بیٹے کس کے ہیں؟ ابو جہل، جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا ھذا فرعون ھذہ الامہ، یہ ابو جہل جو ہے یہ اس امت کا فرعون ہے، جو تکبر اس کے اندر تھا، جو نخوت اس کے اندر تھی، اس کا آپ اندازہ کیجئے. ھذا فرعون ھذہ الامہ، حضور کہہ رہے ہیں اس امت کا فرعون ابو جہل. لیکن اس لعین شخص کا بیٹا کون ہے؟ عکرمہ. فتح مکہ تک ایمان نہیں لائے تھے، اور اس کے بعد اپنے اسی آبائی دین پر ہی کاربند تھے. جب یہ آ گیا حکم کہ جب یہ چار مہینے حرمت والے ختم ہو جائیں، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور ظاہر مسلمانوں کو بھی حکم تھا، اب یہ چار مہینوں کی مہلت ہے، اس کے اندر اندر خوب اچھی طرح سوچ بچار کر لو، اپنا آبائی دین جو بت پرستی بھی ہے، جس میں سینکڑوں دیویاں اور دیوتا ہیں، اس کو چھوڑنے کو تیار ہو یا نہیں؟ اگر تیار نہیں ہو تو پھر ٹھیک ہے، اس جزیرہ نما عرب سے خیر بات، یہاں سے یہ تمہیں نکل جانا ہوگا، یہاں سے جلاوطن ہونا ہوگا. تو عکرمہ انہی میں شامل تھے، لہذا نکلے وہاں سے، کشتی میں شواد سوار ہوئے، ریڈ سی جو ہے اسے کراس کرنے لگے، کہیں اور جا رہے ہوں گے، ممکن ہے حبشہ کا سفر ہو، کہیں اور کا سفر ہو. اب جیسے ہی ذرا کشتی جو ہے درمیان میں پہنچی ہے، تو تیز تند ہوائیں چلنے لگی، اور گویا کہ کشتی ڈگمگانے لگی. اب تمام لوگوں کو جو اس کے اندر سوار تھے، سب کو اپنے سر کے اوپر موت مسلط نظر آئی، کہ ذرا اور تیز ہوا چلی، اور کشتیاں بھی بادبانی تھی، بادبانوں کو آپ خواہ کتنا ہی لپیٹ لیں، بہرحال لیکن یہ کہ وہ تیز ہوا جو ہے، جھکڑ جو چلتا ہے، اس کے اثرات ہوتے ہیں. اب ہر شخص کو جب اپنی موت اپنے سروں پر کھڑی نظر آئی، تو کسی کو اپنا کوئی دیوتا یا دیوی کوئی یاد نہیں آئی، سوائے ایک اللہ کے کسی کو نہیں پکارا. تو حضرت عکرمہ، تفصیل سے جو ہے احادیث کی کتابوں میں یہ قصہ موجود ہے، تو حضرت عکرمہ نے اپنے دل میں سوچا کہ یہی تو وہ بات ہے کہ جس کی دعوت محمد دیتے رہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور دعوت دیتے ہوئے 21 برس بیت چکے، لیکن یہ کہ ہمارے کانوں کے اوپر جو تک نہیں رہیں گے، ہم ٹس سے مس نہیں ہوئے. میرا باپ جو ہے اسی، ممکن ہے یہ بھی خیال آیا ہو کہیں بعد میں کہ اسی آبائی دین کی حمیت اور اس کی غیرت کے اندر اس نے اپنی جان بھی قربان کر دی،
واصل جہنم ہوا، لیکن یہ کہ انہیں اللہ تعالیٰ نے توفیق دے دی، لہٰذا پھر یہ کہ واپس پلٹے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے. لیکن وہ جو جسے میں نے کہا کہ دبیز غلاف انسان کے دل کے اوپر کہیں چڑھ جاتے ہیں اور اپنا جو بھی یہ غیرت ہوتی ہے اپنے آبائی دین کی، وہ ان کے اوپر اس درجے مسلط ہو جاتی ہے کہ اس کو تبدیل کرنے کو تیار نہیں ہوتے، ذرا ہلکا سا کہیں چرکا لگتا ہے اور وہ غلاف جو ہے پھٹ جاتا ہے، اندر سے وہ توحید وہ برآمد ہو جاتی ہے. لہٰذا فوری طور پر گویا کہ دل سے یہ بات نہیں کی کہ یہی تو وہ بات ہے جس کی دعوت محمد دے رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو ظل من تدعون الا اياه، جب بھی کوئی کڑا وقت آتا ہے تم پر، جب تم سمندری سفر کر رہے ہوتے ہو، تم میں سے کسی کو اپنا کوئی جھوٹا خدا یا دیوی یا دیوتا یاد نہیں آتا سوائے اللہ کے. فلما نجاكم الى البر اعرضتم، لیکن اکثریت کے لوگوں پر مشتمل ہوتی ہے. وہاں تو بہت کچھ کہا، صرف ایک اللہ کو پکارا، اب تک ہم نے بڑا فسق و فجور کیا تھا، بڑی غلط چیزیں ہماری زندگی میں شامل ہو چکی تھیں، لہذا اے پروردگار ہم توبہ کرتے ہیں، آئندہ ان کا اعادہ نہیں کریں گے، ہمیں ایک مرتبہ زندگی عطا فرما دے، اب یہ موت ہمیں مسلط نظر آ رہی ہے، ذرا ایک مرتبہ ہمیں جو ہے خشکی تک خیریت سے پہنچا دے، ہم وعدہ کرتے ہیں کہ آئندہ پوری زندگی تیری اطاعت کریں گے، فرما برداری کریں گے. اب یہ وہ ہیں اصل میں کہ جو ہم میں سے بھی ہر شخص کو جس سے دوچار ہونا پڑتا ہے، کوئی مشکل وقت آ گیا، کوئی مصیبت ہے، کوئی ایک جان لیوا مرض ہے، یا کسی قسم کی کوئی ایسی پریشانی ہے جس میں انسان ایک مرتبہ جو ہے متنبہ ہو جاتا ہے، اندر سے لگ اٹھتا ہے، اور اس کے بعد پھر اللہ سے وعدے کرتا ہے، آئندہ کے لیے جو ہے فرما برداری کا عہد کرتا ہے، جو غلط چیزیں اسے اپنی زندگی میں نظر آتی ہیں اسے نکالنے کا وعدہ کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، انابت اختیار کرتا ہے. لیکن اکثر و بیشتر کا معاملہ کیا ہوتا ہے؟ فلما نجاکم الی البر اعرضتم، جب اللہ تعالیٰ تمہیں اس مصیبت سے نکال دیتا ہے، وہ سمندری طوفان جو اللہ کے حکم سے تھم گیا، تمہاری کشتی پھر ہموار ہو گئی، اور پھر جو ہے تم اپنے منزل کی طرف پھر اسی طرح گامزن ہو گئے جس طرح پہلے چلے جا رہے تھے. اب جب کشتی پر، جب تم اپنی خشکی پر پہنچ گئے، اب تمہارا طرز عمل کیا تھا؟ فلما نجاکم الی البر، جب اللہ تعالیٰ تمہیں نجات دے دیتا ہے اور خشکی تک پہنچا دیتا ہے، بر تک پہنچ جاتے ہو، اعرضتم، تو جو تم نے وعدے جو اللہ سے عہد و پیمان کیا تھے سب بھول جاتے ہو، پھر اعراض کرتے ہو، پھر اللہ کو بھول جاتے ہو. وکان الانسان کفورا، اور یقیناً انسان ہے ہی بڑا ناشکرا. جب بھی کٹھن وقت آیا پکارا اللہ کو، توبہ بھی کی اور وعدے بھی کیے آئندہ زندگی کے لیے، لیکن جیسے ہی اللہ تعالیٰ نے اس مشکل سے نکال دیا تو معاملہ پھر وہی ہوگا جیسا پہلی زندگی تھی، پھر اسی کے اوپر گامزن ہو گئے. اور اس کا ذکر قرآن حکیم میں، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ ایک بہت بڑی دلیل ہے جو قرآن دیتا ہے توحید کے معاملے میں، کہ توحید تمہاری فطرت میں موجود ہے، اور جو بھی دبیز پڑتے ہیں، جو شرک کے ہیں، جو معصیتوں کے ہیں، فسق و فجور کے ہیں، وہ ایک وقت آتا ہے کہ اس میں شگاف پڑتا ہے اور توحید اندر سے نمایاں ہوتی ہے، لیکن جیسے ہی معاملہ مصیبت کا ٹل جاتا ہے تو پھر تمہارا رد عمل پھر وہی ہوتا ہے، طرز عمل بالکل وہی ہوتا ہے جو پہلے تھا. افا امنتم ان یخسف بکم جانب البر، کیا تم بالکل ہی نچنت ہو چکے ہو، بے خوف ہو چکے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کیا زمین میں دھسا نہیں سکتا؟ جبکہ تم بر تک پہنچ گئے ہو، جبکہ تم خشکی پر پہنچ چکے ہو، تمہیں سمندری اس طوفان سے اللہ تعالیٰ نجات عطا فرما دی، تمہیں بحفاظت جو ہے خشکی تک پہنچا دیا، ابھی تمہیں کیا اللہ تعالیٰ کی قدرت پر کوئی شک ہے؟ اگر چاہے تو تمہیں زمین میں دفن کر دے، زمین میں دھسا دے. اَن يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ، گویا کہ زمین کو تمہارے اوپر سے ہموار کر دے. اور بہت سی بستیوں کے ساتھ یہ معاملہ ہوا، خصف کا معاملہ. آج جو ہم بڑی ایکسپیڈیشن جاتی ہیں، بڑی کھدائیاں ہوتی ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ زمین سے کوئی 50-60 فٹ نیچے کہیں کوئی بستی کے آثار ملے ہیں، وہ بڑی متمدن بھی تھی، بڑی مہذب بھی تھی، وہاں گلیاں بھی بنی ہوئی تھیں، کنویں بھی تھے، یا ہڑپا کے جو ہیں یا موہنجو دارو کے جو بھی کھنڈرات ہیں، اسی نتیجے پہ پہنچے. وہ کہاں سے برآمد ہو گئے؟ تو کھدائی کر کے وہ چیزیں برآمد کی گئیں. معلوم ہوتا ہے کہ ایسی بستیوں کو اللہ تعالیٰ نے یا تو آسمان سے ایسا کوئی طوفان بھیجا ہے جس کے اندر راکھ بھی تھی اور جس کے اندر جو ہے مٹی بھی تھی، جس کے اندر ان لوگوں کو دفن کر دیا گیا، یا زمین کو خصف کر دیا گیا، زمین پھٹ گئی اور پوری کی پوری بستی اس کے اندر دفن ہو گئی، اوپر سے زمین کو ہموار کر دیا گیا. تو کیا تم بالکل بے خوف ہو چکے اللہ سے، اللہ کی پکڑ سے؟ اللہ نے وہاں تمہیں سمندری طوفان سے تو بچا دیا، تمہیں خشکی تک لے آیا. افامنتم ان یخسف بکم جانب البر، کہ اللہ تعالیٰ اس پر قادر نہیں ہے کہ جبکہ تم خشکی پر پہنچ چکے ہو تو تمہیں وہاں دھسا دے، وہاں اپنا کوئی عذاب تمہارے اوپر توڑ دے. او یرسل علیکم حاصبا، یا یہ کہ تمہارے اوپر وہ تیز اور تند ہوا بھیجے، وہ جھکڑ بھیجے کہ جس کی تیزی اور تندی کا یہ عالم ہو کہ اس میں بڑے بڑے پتھر لڑکتے چلے آ رہے ہیں. اور ظاہر ہے کہ کوئی بڑی شے اگر ہموار ہو، وہ تو ممکن ہے کہ بہت تیز رفتار ہوا جو ہے اس کا مقابلہ کر سکے، وہ گر پڑے، جس طرح بڑے بڑے درخت جو ہے وہ گر جاتے ہیں. ہمارے یہاں بڑی بڑی ہولڈنگز ہوتی ہیں،
حالانکہ وہ جو ہوا چلتی ہے زیادہ زیادہ 120 سے 130 کلومیٹر کی سپیڈ پر، لیکن اللہ تو قادر ہے کہ اس کو بہت ہی تیز و تند کر دے کہ جس کے اندر پتھر اور چٹانیں جو ہیں وہ اڑ کر آ رہی ہوں. حاسب اصل میں اس ہوا کو کہا جاتا ہے جو اتنی تیز رفتار ہو کہ جس میں بڑے بڑے پتھر لڑکتے چلے آ رہے ہیں. لہذا عام طور پر جو ہے اس کا ترجمہ یہ بھی کیا گیا کہ اللہ تعالیٰ تم پر وہ ہوا بھیجے کہ جو گویا کہ آسمان سے پتھروں کی بارش ہو رہی ہو، لیکن ہوا کی تندی جو ہے وہ اس درجے کی ہو کہ وہ بڑے بڑے پتھر اور چٹانیں جو ہیں اس میں لڑکتی چلی آ رہی ہوں. او یرسل علیکم حاسبہ، یا تمہارے اوپر وہ ہوا بھیجے کہ جس کے اندر پتھر موجود ہیں. ثم لا تجدوا لکم وکیلا، اور پھر تم سوائے اللہ کے کسی اور کو اپنا کارساز نہیں پاؤ گے. حالانکہ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب کا کوئی وقت جو ہے وقت معین آ جاتا ہے، اب قوم خواہ کتنی عاجزی و زاری اختیار کرے اس کی توبہ اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتی. صرف ایک استثناء تھا، الا قوم یونس، حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کا، کہ حضرت یونس چلے گئے تھے اسی حمیت حق اور غیرت دینی میں، اللہ کی ابھی اجازت نہیں آئی تھی، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ عذاب کے جس کا پروانہ دیا جا چکا تھا، عذاب کے اثرات شروع ہو چکے تھے، لیکن پوری قوم نکلی ہے، اجتماعی توبہ کی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس عذاب کو ان پر سے ٹال دیا. الا قوم یونس، صرف یہ تاریخ میں ایک مرتبہ ہوا. اس کے علاوہ یہ کہ جب بھی عذاب کے آثار آتے تھے تو پوری قوم جو ہے قرآن میں ذکر ہے تضرع اختیار کرتی تھی، اخبات اختیار کرتی تھی اور توبہ کرتی تھی، لیکن وہاں کہہ دیا گیا کہ اب توبہ اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے. یہی معاملہ انسان کے انفرادی معاملہ ہے کہ جب اس کے اوپر موت کے سکرات جو ہیں اس کا آغاز ہو جاتا ہے، سکرات موت شروع ہو جاتے ہیں، پھر توبہ کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے. اس سے پہلے پہلے توبہ کا معلم یا غرغر، حدیث کے الفاظ یہ ہیں، جو غرغراہٹ جو ہے، جسے آپ کہیے کہ موت کا غرغرہ ہے، موت کا گھنگرو بھی کہا جاتا ہے، جب تک وہ نہیں بولتا انسان کے اوپر وہ سکرات موت شروع نہیں ہوتے اس وقت تک توبہ کا دروازہ کھلا ہے. لیکن یہ کہ جیسے ہی سکرات موت شروع ہوئے تو توبہ کا دروازہ بھی بند کر دیا گیا، اس لیے کہ یہ تو وقت وہ وقت ہوتا ہے جبکہ بڑے سے بڑا فرعون جو ہے وہ بھی اللہ کے حضور توبہ کرنا چاہتا ہے، پروردگار ذرا تھوڑی سی مہلت اور دے دے، ذرا اس موت کو تھوڑا سا مؤخر کر دے. وہ فرعون بھی جب ڈوبنے لگا تھا اور اسے کوئی اور آسرا نظر نہیں آیا تو اس نے کیا کہا تھا، میں ایمان لاتا ہوں موسیٰ اور ہارون کے رب پر، لیکن ظاہر ہے کہ اس وقت کا ایمان جو ہے ہرگز معتبر نہیں ہے. افامنتم ان یخسف بکم جانب البر او یرسل علیکم حاصبا ثم لا تجدوا لکم وکیلا، اور پھر تم سوائے اللہ کے اور کسی کو اپنا سرکار ساز نہیں پاؤ گے. ام امنتم ان یعیدکم فیہ تارتن اخرا، دیکھیں اسی بات کو پھر بار بار ریپیٹ کیا جا رہا ہے. پہلے تو دلیل دی گئی تھی جب تم سمندری سفر میں ہوتے ہوئے بہت کوئی کڑا وقت آ گیا، صرف اللہ کو پکارتے ہو اور کوئی تمہیں یاد نہیں آتا. اگلی بات کی گئی کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری ان دعاؤں کو سنا، تمہیں بخیری اور تو عافیت جو ہے خشکی تک پہنچا دیا، اب پھر تم وہی سرمستیوں میں بدمستیوں میں مبتلا ہو گئے، تو کیا اللہ سے بالکل بے ڈر ہو گئے، بالکل بے خوف ہو چکے ہو؟ کیا تم پر خشکی میں کوئی اللہ تعالیٰ کو عذاب نہیں بھیج سکتا؟ اور آگے پھر فرمایا ام امنتم ان یعیدکم فیہ تارتن اخرا، کیا اب پھر کوئی موقع نہیں آ سکتا کہ پھر تمہیں دوبارہ جو ہے سمندری سفر درپیش ہو؟ ان یعیدکم فیہ تارتن اخرا، پھر لے جاؤ تمہیں اسی سمندری سفر میں اور اسی امتحان میں سے پھر تمہیں گزارے، اسی طرح تمہارے اوپر کوئی کڑا وقت آ جائے. فیرسل علیکم قاصفاً، اور اس میں پھر تیز و تند جھگڑ بھیجے اپنی طرف سے ہوا کا، من الریح، تیز و تند ہوا کا، فیغرقکم بما کفرتم، اور پھر تم سب کو غرق کر دے تمہارے کفر کی وجہ سے. اللہ تعالیٰ علی کل شئین قدیر ہے، اللہ چاہے تو تمہیں خشکی میں بھی پکڑ سکتا ہے، باہر کے اندر جب تم سمندر میں سفر کی حالت ہو تب بھی اللہ تعالیٰ گرفت میں لے سکتا ہے. لہذا معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ سے بے خوف ہو جانا، اللہ سے نچنت ہو جانا، نڈر ہو جانا، وہ تو گویا کہ جسے کہیے کہ وہ تو بنیاد بنتی ہے کہ انسان کی جو کچھ ہے بس یہ دنیا کی زندگی ہے، آخرت واخرت کچھ نہیں، حالانکہ انسان کے اندر موجود ہے وہ توحید کا اصل جوہر کہ مشکل وقت میں صرف اللہ کو پکارتا ہے اور آئندہ کے لیے وعدے کرتا ہے، توبہ کرتا ہے. فَيُغْرِقَكُمْ بِمَا كَفَرْتُمْ، اور پھر تم تمام کو جو ہے تم سب کو غرق کر دے تمہارے کفر کی وجہ سے. ثُمَّ لَا تَجِدُوا لَكُمْ عَلَيْنَا بِهِ تَبِيعًا، اور بڑا پیارا انداز ہے، اور اللہ تعالیٰ یہ سب کچھ جو ہے وہ سب کچھ کر گزرے گا. ثُمَّ لَا تَجِدُوا لَكُمْ عَلَيْنَا بِهِ تَبِيعًا، اور پھر تم کسی کو نہیں پکار سکو گے کہ جو اللہ سے کوئی باز پرس کر سکے، اللہ سے پوچھ سکے کہ تو نے یہ معاملہ کیوں کیا. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو تو کوئی قرآن میں اس مقام کو ہی مقامات پر بیان کیا گیا، پھر ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی اللہ سے پلٹ کر سوال کر سکے کہ تو نے فلاں بستی کو کیوں ہلاک کر دیا تھا، فلاں پر کیوں عذاب لے آیا تھا. کوئی ایسی ہستی یا طاقت نہیں ہے جو اللہ سے پرسش کر سکے، اللہ سے باز پرس کر سکے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، اب دیکھیں اسی بنی آدم کے اندر ایک گروہ وہ ہے کہ جن پر
شیطان کے وار جو ہے کارگر ہوتے ہیں، شیطان کے ایجنٹ بن جاتے ہیں، شیطان کے نقش پا کی پیروی کرنے لگتے ہیں، فسق و فجور اور طغیانی اور بغاوت میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اور اسی بنی آدم میں سے ایک طبقہ وہ بھی ہے کہ جو راہ راست پر رہنے والا ہے، شیطان کے بڑے سے بڑے حملے کا مقابلہ کرتا ہے، فوراً متنبہ ہو جاتا ہے، انی اخاف اللہ، جیسے ہی شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ آتا ہے، کوئی جو ہے اسے کوئی چوک لگتی ہے تو فوراً اللہ کی پناہ میں آ جاتا ہے۔ وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور ظاہر ہے آپ کی وساطت سے ہر مسلمان سے یہ کہا گیا کہ جب بھی تمہیں شیطان کی طرف سے کسی چوک کا اندیشہ ہو تو فوراً اللہ کی پناہ میں آ جاؤ، اس لیے کہ اس سے بڑھ کر تو پناہ کوئی نہیں۔ تو بنی آدم کے اندر یہ دونوں چیزیں موجود ہیں، اکثریت ان لوگوں کی ہیں جو شیطان کے اعلی کار بن گئے، اس کے وار کا شکار ہو گئے، اس کے دیے ہوئے فریب میں مبتلا ہو گئے۔ لیکن وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، ہم نے آدم کو بہت تکریم عطا فرمائی تھی، بڑا اونچا مقام عطا فرمایا۔ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، انسان کو تو ہم نے پیدا کیا بہترین تخلیق پر، اس لیے کہ یہ واحد مخلوق ہے جو جس میں یہ دو چیزیں موجود ہیں، ایک اس کا حیوانی وجود ہے اور دوسرا اس کے اندر ایک روحانی وجود بھی موجود ہے۔ فرشتے جو ہیں سراسر نورانی ہیں، ان کے اندر حیوانی وجود نہیں ہے۔ شیاطین جو ہے ان کے بارے میں ایک بات یہ ہے کہ ان کے اندر روح موجود نہیں ہے، اگرچہ ہے، اس لیے کہ ان میں سے بہت سے وہ لوگ ہیں کہ شیطانوں میں سے جو ایمان لائے، قرآن حکیم میں ذکر موجود ہے، قُلْ اُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا يَهْدِي إِلَى الرُّشْدِ فَآمَنَّا بِهِ۔ شیطانوں میں سے بھی ایک گروہ وہ تھا کہ جنہوں نے جب اس قرآن کو پڑھا، قرآن کو جب سنا ہے تو انہوں نے کہا کہ ہم نے آج ایک بڑا انوکھا کلام سنا، اور فوراً اس پر ایمان لے آئے۔ لیکن یہ کہ آدمی زیادہ طرفہ معجون ہستی ہے، آدمی جو ہے جسے کہا گیا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، ہم نے آدم کو بڑی تکریم دی ہے، یہ تکریم ہے اصل میں اس کے روحانی وجود کے اعتبار سے جس کی بنیاد پر انسان جو ہے وہ مسجود ملائک بنا تھا۔ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، اور یہی بات ہے جو سورۃ تین میں فرمائی گئی، وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ، یہ بڑے بڑے گلے سرسبت جو ہے نوع انسانیت کے، حضرت نوح علیہ السلام جن کا تعلق اس سرزمین سے تھا کہ جہاں انجیر بہت ہوتے ہیں، وَالتِّين انجیر کی قسم ہے، وَالزَّيْتُونِ وہ سرزمین کے جہاں زیتون بکثرت ہوتا تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام گویا کہ وہاں ان اللہ تعالیٰ نے مبعوث کیا، وہ سرزمین گواہ ہے، حضرت عیسیٰ ایسے جسے آپ کہیے گلے سرسبت نوع انسانی کے۔ اسی طرح وَهَذَا الْبَلَدِ وَطُورِ سِينِينَ، اور طور سینین یہ کوہ طور جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا گیا، تو گویا کہ یہ شرف آدمیت کے بڑے بڑے سمبلز ہیں، حضرت نوح ہیں، حضرت عیسیٰ ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں، وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ، اور یہ مکہ، یہ بلد امین، یہ انتہائی امین و محترم شہر جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا۔ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، یہ تمام ہستیاں گواہ ہیں کہ ہم نے انسان کو بہترین تخلیق پر پیدا کیا ہے، بہت اونچے مقام پر پیدا کیا۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، ہم نے آدم کو بہت عزت دی ہے، بڑی تکریم کی ہے، بہت اونچا مقام دیا، اس سے بڑھ کر عزت اور کیا ہو سکتی ہے کہ تمام فرشتوں کو، جس میں حضرت جبرائیل بھی موجود ہیں، اس لیے کہ کہیں ایگزمپشن نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان چار کو محفوظ رکھا اور انہیں کہا کہ وہ سجدہ نہ کریں، باقی تمام فرشتے سجدہ کر لیں، بلکہ تمام فرشتوں کو حکم دیا، اور اس میں ظاہر ہے کہ وہ بھی موجود تھے، مسجود ملائک بنا آدم علیہ السلام، اور اسی کی ذریت میں ہم موجود ہیں۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اور ہم نے انہیں اٹھایا ہے اس بر میں بھی اور بحر میں بھی، وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اور انہیں طیبات میں سے اور بہت ہی پاکیزہ چیزوں میں سے اللہ تعالیٰ نے روزی عطا فرمائی، وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، اور جو ہماری مخلوق ہے ان میں سے اکثریت یا تمام پر ہم نے اسے فضیلت عطا فرمائی ہے، تفضیلہ وہ فضیلت جو بہت بلند فضیلت ہے۔ بس ہمارا وقت بھی ختم ہوا، یہی میں ختم کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ واقعتاً وہ جو شرف آدمیت ہے اس کا شعور ہمیں عطا فرمائے، اور ہمارے اندر جو ہمارا ایک مستقل وجود ہے، روحانی وجود، اللہ تعالیٰ اس کے اندر ارتقاء فرمائے، اور ہمارے حیوانی اور جو بھی نفسانی خواہشات ہیں، اور جس کے اندر یقیناً شیطان کی وسوسہ اندازی بھی شامل ہے کہ جس کا ذکر یہاں کیا گیا، اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے ان تمام پر کنٹرول عطا فرمائے۔ بڑی پیاری حدیث ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، بلکہ دعا ہے، اللہم انا نعوذ بکا، اے پروردگار ہم اپنے آپ کو تیری پناہ میں دیتے ہیں، من شرور انفسنا اپنے نفس کی شرارتوں سے، ومن سیئات اعمالنا اور اپنے اعمال کی برائیوں سے۔ آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔